السلام علیکم ویور، آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے دو خوبصورت بہترین اور سستے گھر لے کے آیا ہوں۔ اس میں ایک گھر کی پرائز 18 لاکھ ہے اور دوسرے کی 22 لاکھ۔ ویڈیو کو ان تک ضرور دیکھیں، میں ویڈیو میں سبھی ڈیٹیل کلیئر کرنے والا ہوں۔ تو اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو ضرور سے لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کریں۔ فرسٹ گھر کا فرسٹ مطلب فرنٹ الیویشن آپ چیک کر سکتے ہو، جو کہ آپ کو کچھ اس طرح کا دکھائی دے گا۔ مین گیٹ کو اوپن کرتے ہی آپ کو گیراج دیا گیا ہے، سامنے اسٹیئر اور گیراج کا ایریا آپ چیک کر سکتے ہو۔ یہاں پہ آپ بائک وغیرہ ہی اسٹینڈ کر سکتے ہو، اور اس کے بعد یہ اس کا فرسٹ کچن بھی آپ کے سامنے ہے۔ نیکسٹ اگر بات کی جائے تو آپ اس کا بیڈ روم چیک کر سکتے ہو، کافی بہترین کنڈیشن میں ہے گھر، 60 اسکوئر فٹ میں بنایا گیا ہے، جس میں آپ لوگوں کو 2 بیڈ رومز، 2 باتھ اور 1 کچن دیا گیا ہے۔ گھر جو ہے وہ اورنگی ٹاؤن کراچی میں ملے گا، اور اس کی پرائز جو ہے وہ اونلی 22 لاکھ ہے۔ سیکنڈ جو ہمارے پاس گھر ہے، اس کا باہر کا انوائرمنٹ آپ چیک کر سکتے ہو، جس سوسائٹی میں گھر دیا گیا ہے۔ یہ مین گیٹ کو اوپن کرتے ہی آپ کو گیراج دیا گیا ہے، سامنے جو ہے وہ بالکل آپ کچن چیک کر سکتے ہو، اس کا کچن بھی آپ کے سامنے ہے، اور اس کے بعد فرسٹ بیڈ روم بھی آپ دیکھ سکتے ہو۔ گھر جو ہے وہ ٹوٹلی یہ بھی 60 اسکوئر یارڈ میں بنایا گیا ہے، جس میں آپ لوگوں کو 2 بیڈ رومز دیے گئے ہیں، 1 ہی بات اور 1 کچن دیا گیا ہے۔ چھوٹی فیملی ایزیلی اسٹینڈ کر سکتی ہے۔ لوکیشن جو ہے وہ اس کی اورنگی ٹاؤن کراچی میں ہے، اور پرائز اس کی آنلی جو ہے وہ 18 لاکھ ہے۔ دونوں گھر کے اونر کے نمبر ڈسکرپشن میں ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔